بڑی جافشانی بڑی غیر جانبدارانہ نے منصفانہ طور پر ہم نے الیکشن میں انعقاد کرو سے نے ہر دور میں الیکشن تھا اسے بہرحال ہر دور تھی ایک مختلف نوعیت میں الیکشن سے جمع گودرا برادری نے ہر نوجوان فرد دیکھے 18 سالہ سے نوتی لین ہر ہمارا بزرگ ہے خمجین جمہوری سیاسی بیدارگی نے خات کوٹنو استعمال کرے سے ابل خدین کمو بیس جیسے 80% کاسٹنگ تھی چکی سے جی ہمیں سمجھ جیسے کہ ہماری جمہوری ایک عالیلی جمہوریت سے جی کہ ہمیں سمجھ جیسے کہ ہر شخص سے بڑی خودداری نہ خات سیاسی سمجھ بوجھ نہ خات ووٹ نہیں کاسٹنگ کری سے انہیں اندر الیکشن نہ دوران ووٹوں نہیں کاسٹنگ نہ دوران ذریع کمزوریوں بھی خومی آئی ہو ہمیں ہم سمجھ جیسے کا مشترکہ ایک عمل ہوئی سے ذریع الیکشن کمیشن تھے اپن تعاون کرو پر سے ذریع کہ ہم نے حملہ تھی کرو پر سے ذریع ذاتی طور پر بہرحال ایجنٹ بیٹھے لا ہوئی سے ہر پارٹی نہ نے ہم نے اعتراض نو حق ہوئی سے شود ہماری ہم سوری شود آئی سے سپوز ٹائم ختم تھا ایسے تو کوئی ایکسٹینڈ نو چانس ہے کہ ہمارا چیف الیکشن کمیشن نے یہ اختیار حاصل سے اگر جو ہے کہ بانے کینڈیڈیٹ ووٹرز نہیں تعداد سے تو بالکل ہم نے الوز ہوا رائے دہی نو استعمال نے کوئی ضروری نہیں کہ ایک اپنے چھو وغیرہ یا خات وغیرہ ڈیسائڈ کریو سے تو یہ صحیح ہو دیو بالکل ٹائم الوز ہے واٹر یوز کرے نے تاریخ نا اندر ماری نظر میں پہلی دن دے رہی ہوں کہ 100% کاسٹنگ کی طرف جا رہا ہے تھینک یو ویری مچ تھینک یو